अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, 3 अहम खबरें आज आपके साथ शेयर करूंगी मैं। एक तो आपको बताएंगे कि तोशाखाना ट्रायल केस में क्या कुछ हुआ है आज तक की कार्रवाई में और आगे क्या एक्सपेक्टेशंस हैं। दूसरा आपके साथ शेयर करेंगे कि अहम अदालती कार्रवाई के बारे में जिसने जो GHQ हमला केस है बिल्कुल उड़ा के रख दिया है। और अगर ये कहा जाए कि जो हुकूमत का जितना एक बयानिया उसको बनाया गया, इतनी उस पर 2 महीने से मेहनत हो रही है और जिस तरीके से उस गुब्बारे में इतनी हवा भरी गई, उस गुब्बारे में से हवा निकलती हुई महसूस हो रही है। इस तरह का ये फैसला है और ये क्या फैसला है इसकी डिटेल शेयर करूंगी। और लास्टली आपको बताऊंगी कि इमरान खान साहब क्या एक अहम फैसला कर चुके हैं और उसके तहत अब क्या क्या होने जा रहा है, उनकी क्या प्लानिंग है आगे की, इसके बारे में आपके साथ कुछ इनसाइड इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे। पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर भी किया करें। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी करें और साथ ही बेल आइकॉन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो के बारे में आपको बर वक्त इंफॉर्मेशन मिल सके। ये जो तोशाखाना ट्रायल है, इसमें सबसे पहले तो मैं आपसे कुछ माजरत भी चाहती हूँ और थोड़ी क्लैरिफिकेशन भी देना चाहती हूँ। आपने मेरे पिछले वीलॉग में देखा होगा, जो एक से पहले एक वीलॉग था जिसमें मैंने ये जिक्र किया कि इमरान खान साहब का जो नाअहली का मामला है, जो गिरफ्तारी का मामला है, वो तकरीबन 1 माह के लिए टल गया है क्योंकि अब 1 माह तक तोशाखाना केस की समाअत नहीं होगी, छुट्टियां हैं और इन छुट्टियों में ट्रायल जारी नहीं रहेगा। और इस वजह से इमरान खान साहब के ऊपर जो फौरी एक तलवार थी लटक रही नाअहली की, वो हट गई है। तो ये जो मैंने आपको सारी इंफॉर्मेशन दी थी, बेसिकली ये एक तो जाहिर है कि सबको मालूम था कि छुट्टियां हैं, वो भी मामला था। और दूसरा जो खुद इमरान खान साहब के कानूनी उमूर के तर्जुमान वकील हैं यानी नईम हैदर पंजोता साहब, उनका एक ट्वीट था और उन्होंने इस ट्वीट में पूरी एक डिटेल शेयर की हुई थी कि आगे कौन कौन से केसेस में क्या क्या कार्रवाई होनी है। और फिर उसी ट्वीट में उन्होंने ये जिक्र किया हुआ था कि आगे 1 महीने के लिए जो है वो छुट्टियां हैं और जो नया ड्यूटी रोस्टर जारी हुआ है उसमें जज हुमायूं दिलावर, जो कि तोशाखाना ट्रायल केस सुन रहे हैं इस वक्त, वो भी दस्तयाब उसमें नहीं है। उनका नाम ड्यूटी जज के तौर पर नहीं रखा गया। आमतौर पर जब ये छुट्टियां होती हैं तो कुछ ड्यूटी जज मामूर जरूर होते हैं जिनका काम सिर्फ अर्जेंट नौयत के केसेस को सुनना होता है और इसमें जो एक रूटीन के केसेस चल रहे होते हैं उनके ऊपर उस तरह से कार्रवाई नहीं हो रही होती। लेकिन चूंकि आपको मालूम है कि पाकिस्तान में कुछ गैर मामूली हालात हैं और एक बहुत बड़ा दहशतगर्द जिसका नाम इमरान खान है और जिसको फौरी तौर पर नाअहल करना बड़ा जरूरी है क्योंकि वो एक पूरे गन वाली फोर्स के साथ जाकर वजीर आजम की कुर्सी पर बैठने वाला है, तो उसको रोकना बड़ा जरूरी है। तो इसलिए अब अदालतों को भी चाहिए कि वो छुट्टियों में भी काम करें और अपनी छुट्टियां छोड़ें और आकर इस दहशतगर्द का फैसला जल्द अज जल्द करें। तो ये फौरी इंसाफ होना बड़ा जरूरी है, वरना मुल्क की सलामती को बड़ा खतरा लाक है। तो ये अलग बात है कि जो रूटीन के मामलात हैं उस पर नहीं हो सकते, लेकिन ये बड़ा जरूरी केस था, लिहाजा इसको सुनना बड़ा जरूरी था। तो किस्सा मुख्तसर ये कि बेसिकली मैंने उनकी इंफॉर्मेशन की बुनियाद के ऊपर आपको ये बात कही थी कि फिलहाल ये केस का ट्रायल आगे शायद नहीं बढ़ेगा। लेकिन बाद में मालूम ये पड़ा कि उनकी जो वकील की मालूमात थी उनमें उनको थोड़ी गलतफहमी हुई थी और जो ड्यूटी रोस्टर 26 जुलाई को जारी किया गया था उसमें जज हुमायूं दिलावर साहब मौजूद थे एज ए ड्यूटी जज। और उसके साथ साथ ये भी अब जो अगले दिन की जो डिटेल्स थी उसमें फिर ये बात सामने आई कि वो 1 अगस्त से 5 अगस्त तक जो है मौजूद रहेंगे, दस्तयाब होंगे और ना सिर्फ दस्तयाब होंगे बल्कि तोशाखाना केस सुनेंगे भी। तो अब ये 5 दिन के लिए फिर से ये केस उनके हवाले और उन्हें ये सुनना है। तो ये बेसिकली उनके जो कानूनी उमूर के तर्जुमान वकील हैं नईम हैदर पंजोता साहब, उनकी एक गलतफहमी थी और उसी गलतफहमी की बुनियाद पर मैंने वीलॉग में इस बात का जिक्र किया। लेकिन अब उन्होंने भी इस गलतफहमी को दूर कर दिया, उन्होंने अपने ट्वीट की भी इस्लाह कर ली और इसके साथ साथ अब जो असल खबर है वो सामने आ चुकी है कि 5 अगस्त तक अब इस केस का ट्रायल जारी रहेगा और रोजाना की बुनियाद पर ही बज़ाहिर जारी रहेगा। अब इस तरफ आ जाते हैं कि क्या इसके ऊपर जो है आज की कार्रवाई में पेशरफ्त रही। तो जनाब आज भी हमने देखा काफी अदालत में गर्मा गर्मी रही क्योंकि जज साहब जो हैं वो किसी हवाई जहाज की बल्कि बिजली की लाइटनिंग स्पीड के ऊपर जो है वो चाह रहे हैं कि केस का ट्रायल हो और इसीलिए आज उन्होंने इमरान खान साहब को कहा कि वो फौरी तौर पर इस केस के सिलसिले में अपना बयान रिकॉर्ड करवाएं। इमरान खान साहब ने रोस्टरम पे आए और उन्होंने कहा कि मैंने तो अभी तक सवाल भी अच्छी तरह से नहीं सुने, तो मैं कैसे अपना रिकॉर्ड जमा करवा दूं इसमें या कोई बयान कलमबंद करवाऊं।
اس پر جو ہمایوں دلاور صاحب تھے انہوں نے کہا کہ آپ کو 3 بجے تک کا وقت دیا جاتا ہے، اور پھر عمران خان کو 3 بجے تک کا وقت دیا گیا کہ آپ اپنا بیان قلم بند کروا دیں. لیکن وہاں پر 3 بجے پھر ہمایوں دلاور کے روبرو جو خواجہ حارث صاحب ہیں عمران خان صاحب کے وکیل اس کیس میں، انہوں نے پھر یہ استدعا کی کہ اتنی جلدی یہ کیس کا ٹرائل نہ بڑھایا جائے، اور انہوں نے التوا کے لیے ایک درخواست دائر کر دی، اور اس کے بعد پھر اس کے اوپر فوری فیصلہ محفوظ بھی ہوا اور سنا بھی دیا گیا، اور وہ فیصلہ یہی تھا کہ آپ کی درخواست مسترد کی جاتی ہے. اور اب عمران خان صاحب کو دوبارہ سے منگل کی صبح 9 بجے بلا لیا گیا ہے کہ جی آپ وہاں پہ پیش ہوں اور آ کے اپنا بیان قلم بند کروائیں. تو اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو پھر میں فیصلہ سنا دوں گا. تو اس موقع پہ کافی گرما گرمی دیکھی گئی، کیونکہ خواجہ حارث صاحب نے کہا کہ جج صاحب آپ تو ایسا لگ رہا ہے کہ گن پوائنٹ کے اوپر بیان قلم بند کروانا چاہتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ آپ پہلے ہی بہت وقت ضائع کر چکے ہیں، جی آپ یہ کریں اور اپنا کیس جو ہے اس کو مکمل کریں، دلائل مکمل کریں. تو وہ کافی تیزی میں نظر آ رہے ہیں، اور اس بات کا ان کے جتنے بھی وکلاء ہیں وہ کافی اس پر برہم نظر آ رہے ہیں کہ یہ باقاعدہ انصاف کا خون ہوتا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے. آخر اتنی کیا جلدی ہے؟ تسلی کے ساتھ آپ اس کیس کا ٹرائل کریں. اس میں 2 گواہان کے بیانات جو ہیں آلریڈی قلم بند ہو چکے ہیں، اب عمران خان صاحب کا اس میں بیان جو ہے وہ قلم بند ہونا ہے. تو اب یہ کیس بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ اپنے حتمی مراحل کی طرف بڑھا ہے، اور 5 اگست تک ممکن ہے کہ اس کی سماعت مکمل ہو کر کوئی فیصلہ بھی سامنے آ جائے. تو یہ ہفتہ اس لحاظ سے بڑا امپورٹنٹ ہو گیا توشہ خانہ کیس کا. باقی عمران خان صاحب آج اسلام آباد پہنچے تھے، تو ان کے صرف توشہ خانہ ہی نہیں بلکہ 12 مقدمات میں پیشیاں ہوئیں، جس میں انہوں نے دہشت گردی عدالت، انسداد دہشت گردی عدالت میں بھی پیش ہوئے، وہ نیب میں بھی پیش ہوئے، طاہر سپرہ صاحب کی عدالت میں پیش ہوئے، اور پھر ہمایوں دلاور صاحب کی عدالت میں پیش ہوئے. اور یہ سب پیشیاں بھگتنے کے بعد کچھ میں ان کو ضمانتیں مل گئیں، اور کچھ میں جج صاحب موجود نہیں تھے، چھٹی پر تھے، تو وہ پھر سماعت نہیں ہو سکی. اور اس کے بعد پھر یہ ہمایوں دلاور صاحب کی کیس کے سلسلے میں جب وہاں پہنچے وہ، تو پھر یہ جو ساری کاروائی جو میں نے آپ کو پہلے عرض کی. اب اس میں بات کیا ہے؟ بات اس میں یہ کہ عمران خان صاحب کے گرد جو ایک انہوں نے نیریٹو بنانے کی کوشش کی تھی کہ جی خان صاحب تو ہیں عدالتوں میں پیش ہی نہیں ہو رہے، وہ اپنی مقدمات کا جواب ہی نہیں دے رہے. ایک پہلے میڈیا پہ آپ کو جو نیریٹو نظر آتا تھا وہ یہ تھا. تو عمران خان صاحب نے تمام نیریٹو کو اس کو غلط ثابت کیا. عمران خان صاحب پیش ہونے لگے، پیش ہو رہے تھے. پہلے شروع میں انہوں نے ضرور ایسا لگا کہ کیونکہ سیکورٹی تھریٹس بھی تھے اور معلوم ہے کہ کچھ اور بھی وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن بہرحال عمران خان صاحب پہلے پیش نہیں بھی اگر ہو رہے تھے، کہیں کہیں کسی عدالت میں پیش ہو بھی رہے تھے، لیکن اس کے بعد پھر انہوں نے اپنی جو عدالتوں میں پیش ہے اس کو یقینی بنایا. پھر یہاں پر صبر نہیں آیا تو کہا گیا کہ جی یہ عدالتوں میں تو پیش ہو رہے ہیں، یہ JITs میں پیش نہیں ہوتے، یہ نیب میں پیش نہیں ہوتے، یہ FIA میں پیش نہیں ہوتے. تو پھر عمران خان صاحب نے ان عدالتوں میں بھی پیش ہونا شروع کر دیا. پھر عمران خان صاحب جب عدالت میں پیش ہوتے تھے تو ان کے ساتھ جلوس جاتا تھا، تو اس پہ پھر اعتراض شروع ہو گئے کہ جی اگر یہ جانا ہی شروع ہوئے ہیں تو اب یہ پورا ایک جلسہ لے کے ساتھ چلے جاتے ہیں. پھر اس پر جب اعتراض ہوا، حالانکہ بہت سارے سیکورٹی معاملات بھی تھے اس کے باوجود بھی، لیکن بہرحال اس پہ اعتراض ہوا تو اس چیز کو یقینی بنایا گیا. جج صاحب نے بھی اس پہ اعتراض کیا کہ بھئی آپ کیا پورا جلوس لے کے آ جاتے ہیں. تو عمران خان صاحب نے اپنے تمام ورکرز کو آنے سے منع کر دیا، اور پھر عمران خان صاحب صرف اپنی وکلا کی ٹیم کے ہمراہ عدالتوں میں پیش ہونے لگے. اب جب یہ اعتراض بھی ختم ہو گیا تو پھر یہ اعتراض بنا لیا گیا کہ جی یہ بالٹی پہن کے کیوں پیش ہوتے ہیں، یہ سیکورٹی کے ساتھ کیوں پیش ہوتے ہیں، یہ کالی شیلڈز کے ساتھ کیوں پیش ہوتے ہیں. تو بنیادی طور پہ جو نیریٹو بلڈنگ تھی ان کی، وہ یہ جو بھی وہ بناتے ہیں اس کا جو بھی حل نکال لیا جائے، اس کے بعد ایک نیا بہانہ ہوتا ہے کہ انہیں ٹارگٹ کرنا ہے. اور اب یہ ٹارگٹ بنا لیا گیا کہ جی یہ اس طرح کیوں پیش ہوتے ہیں تو اس طرح کیوں پیش ہوتے ہیں. یعنی یہ چاہتے ہیں کہ وہ بالکل اوپن ایسے ہی چلے جائیں، اور جس کو بھی انہیں شکار کرنا ہے وہ آسانی سے ان کا شکار کر لے، ان کو نشانہ بنا لے. تو اب یہ اس قسم کی باتیں اس پہ اعتراض کرتے ہیں کہ بھائی یہ بالٹی لے کے کیوں پیش ہو رہے ہیں، یہ کالی شیلڈ لے کے. بھائی وہ جس طرح مرضی پیش ہو رہے ہیں وہ پیش ہو رہے ہیں، وہ عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں، وہ JITs میں پیش ہو رہے ہیں، وہ ایک دن میں 20 مقدمات میں پیش ہو رہے ہیں. کہیں وہ ضمانت کراتے ہیں، کہیں وہ فرد جرم لگواتے ہیں، کہیں وہ اپنے گواہوں کے بیان دلواتے ہیں، جو بھی کر رہے ہیں لیکن وہ پیش ہو رہے ہیں. اور آپ یہ اس کو صرف ایک روٹین کی بات نہ سمجھیں کہ کوئی ایک بندہ ہے وہ پیش ہو گیا اور ایک سے دوسری عدالت چلا گیا اور وہاں پہ بھی پیش ہو گیا. آپ ذرا امیجن کریں کہ دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہوتا کہ ایک بندہ 200 کیسز بھگت رہا ہو آلموسٹ، اور وہ ایک دن میں 20 پیشیاں بھگت رہا ہو. ایک پیشی اس کی لاہور میں ہے، اگلے دن اس کی اسلام آباد میں ہے، اگلے دن نیب آفس میں ہے، اس سے اگلے دن FIA میں ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ اگر آپ ایک نوجوان آدمی بھی ہوں تو آپ اتنی بھرپور قسم کی فٹیگڈ لائف ایک ہفتے سے زیادہ گزار نہیں سکتے ہیں کہ آپ کو روز سفر کرنا پڑ رہا ہے اور عدالتوں میں پیش ہونا پڑ رہا ہے. آپ کو انجوائے کرنے کے لیے سفر نہیں کر رہے ہیں، بلکہ سفر کرنے کے لیے سفر کر رہے ہیں آپ بیسیکلی.
تو اب آپ اندازہ لگائیں کہ ایک بندہ جو 70 سال کا ہے، جس کو پتا ہے کہ اس کو زیادہ تر جو کیسز ہیں وہ سارے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے، اور یہ توشہ خانہ بھی کیا ہے، میرا خیال ہے اگر بہت بھی اس میں زیادہ سے زیادہ کوئی کیس ہے تو وہ صرف ایک بے ضابطگی کا ہو سکتا ہے، کوئی چھوٹی موٹی لاپرواہی کا ہو سکتا ہے. چوری اس میں کیا ہے؟ جو چیز ڈکلیئر ہے، جو چیز آپ نے قانون کے مطابق پیسے ادا کر کے لی ہوئی ہے، اس میں پھر چوری کہاں سے آ گئی؟ چوریاں تو وہ ہیں جو بڑی بڑی BMW آپ نے اڑا لی، جو کہ قانون آپ کو اجازت ہی نہیں دیتا تھا، لیکن آپ لوگوں نے لی. مریم نواز صاحبہ نے اس کو ایڈمٹ کیا ہوا ہے، اور وہاں پر نہ صرف آپ نے لی بغیر قانون کے، بلکہ اس کے بعد ان کو ڈکلیئر بھی نہیں کیا ہوا. مزے کی بات یہ ان کے پیسے بھی پورے ادا نہیں کیے ہوئے. تو آپ پھر یہ آ کے جی ایک گھڑی کے اوپر اٹھا کے شور مچا رہے ہیں کہ جی چوری چوری کیا اس میں ہے، پیسے دیے انہوں نے. اب وہ اگر کوئی ڈیکلیریشن میں ادھر ادھر خانہ ہے یا کوئی مسئلہ ہے بے ضابطگی کا، تو یہ ایک کیس ہے جس کے اوپر اتنا شور مچا کے گھنگرو توڑے جا رہے ہیں کہ نہ جانے اس میں انہوں نے کتنی بڑی کوئی چوری کر لی ہے، ڈکیتی کر لی ہے، قوم کا خزانہ لوٹ لیا ہے. یہ ہے بنیادی چیز. اور آپ اس چیز کی اندازہ لگائیں کہ انہوں نے، اگر وہ یہ کہتے تھے کہ جی میں تو ہمیشہ عدالتوں کی رسپیکٹ کرتا ہوں یا میں تو قانون کی بالادستی کے لیے کام کرتا ہوں، تو وہ عملی طور پر اس چیز کو ثابت بھی کر رہے ہیں ہر جگہ پہ پیش ہو کر. یہاں تو انہوں نے صرف نیب کی عدالتوں میں پیش ہونا تھا، میاں صاحب نے اور مریم نواز صاحبہ نے، تو انہوں نے ایک پورا شام غریباں برپا کی ہوئی تھی کہ جناب ہم تو، ہمارے ساتھ تو بڑی زیادتی ہوگی، بڑے پروٹوکول میں، حالانکہ یہ بڑی تسلی کے ساتھ آ کے اپنی پیشیوں میں آتے تھے اور وہاں پر بڑے سکون اور اطمینان سے بغیر کسی دھکم پیل کے پیش بھی ہو رہے ہوتے تھے عدالت میں. تو پھر بھی انہوں نے ایک پورا آپ دیکھ لیں کہ رونا مچایا ہوا ہے کہ جی ہم نے 100 پیشیاں بھگت لی ہیں. وہ تو اب آپ گن لیں عمران خان صاحب کی پیشیاں، اگر آپ کے ترازو کے پلڑے برابر ہوئے کہ نہیں پیشیوں کے، ہو گئے یا نہیں ہوئے، ذرا چیک کر لیں. میں اب اس پہ تو بات ہی نہیں کر رہی کہ ان کے کیسز کی نوعیت کیا تھی، ان کے کیس کی نوعیت کیا ہے، لیکن اگر وہ یہ کہہ رہے تھے کہ میں عدالتوں پہ یقین رکھتا ہوں اور میں انصاف کے لیے پیش ہوں گا، عدالتوں کی رسپیکٹ کرتا ہوں، تو بھلے کیسز پہ انہیں جتنا مرضی اعتراض ہو، لیکن وہ لڑائی اپنی لڑ رہے ہیں. اور یہی لڑائی جو لڑنے کی ان کی ایک فیصلہ ہے، ان کی جو اسٹرینتھ ہے، اسی نے ایک ڈفرنس کریٹ کر رکھا ہے جو کہ 1.5 سال کی ہر کوشش کے باوجود بھی ختم نہیں ہو رہا. اور وہ فرق عوام کے دلوں میں بیٹھ چکا ہے، اور وہی فرق ہے کہ جو ان کو الیکشن میں جانے سے روکتا رہا ہے. یہی وہ فرق ہے کہ انہیں پتا ہے کہ اس وقت عوام میں یہ لوگ جائیں گے تو ان کے ساتھ کیا ہوگا، اور عمران خان اور باقی جو لیڈران ہیں اس میں عوام کی مقبولیت میں کتنا فرق ہے. وہ یہ اس فرق نے بیسیکلی وہ فرق ڈالا ہے. تو بہرحال اب عمران خان صاحب دیکھتے ہیں جی ان 5 دنوں میں مزید نااہل ہو جاتے ہیں یا نہیں ہوتے، لیکن اب یہ کیس آپ کو بڑی تیزی سے، جس طرح سے میں کہا کہ لگ رہا ہے کہ اپنے منطقی انجام تک پہنچ رہا ہے. اب میں آ جاتی ہوں ایک اہم سٹوری کی طرف. لاہور ہائی کورٹ میں پنڈی بینچ نے GHQ حملہ کیس میں 10 ملزمان کی ضمانت پر، جو کہ بعد از گرفتاری پر فیصلہ سنایا ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ فیصلہ ہے. آپ اس فیصلے کی صرف لفاظی سن لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کتنا اڑا کے رکھ دیا گیا 9 مئی کا جو پورا بیانیہ ہے. جج صاحب نے اپنے فیصلے میں لکھا ہے کہ نہ کوئی زخمی ہوا ہے اس کیس میں، نہ ہلاک ہوا ہے، اور نہ ہی کوئی آرمی آفیسر مدعی بنا ہے. انہوں نے کہا کہ CCTV کیمرے کو قبضے میں نہیں لیا گیا، نہ GHQ کے اندر نہ باہر، یعنی جو ساری ریکارڈنگ آ سکتی تھی وہ کسی نے نہ قبضے میں لی، اس کی کوئی جو ڈیٹیل ہے وہ شیئر نہیں کی گئی عدالت کے ساتھ. اس کے علاوہ شناخت پریڈ کے دوران بھی فوج کے کسی ملازم کو شامل نہیں کیا گیا، نہ ہی کوئی گواہ سامنے آیا. اب آپ اندازہ لگائیں، ہوا اتنی بھری ہوئی کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا، بغاوت ہو گئی، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، ملک کی فوج پر حملہ آور ہو گئے، یہ تو بھارت نے بھی کبھی نہیں کیا. اور اس کیس میں آپ اندازہ لگائیں، نہ کوئی افسر مدعی ہے، نہ کوئی پولیس آفیسر جو ہے وہ وہاں پر موجود تھا، نہ کوئی فوج کا کوئی ملازم شامل ہوا، نہ کوئی گواہ. GHQ مقدمے میں کسی خاتون کو بھی نامزد نہیں کیا گیا. موقع پر موجود پولیس افسران نے کسی کو روکا بھی نہیں. باد النظر میں انسداد دہشت گردی ایکٹ کی دفعہ 7 کا اطلاق نہیں ہوتا. اور یہ بھی انہوں نے لکھا کہ اس مقدمے میں مزید تحقیقات بھی متقاضی نہیں ہے یہ مقدمہ، اور انہوں نے کہا کہ اس وجہ سے وہ یہ جو ان کو مزید جیل میں قید رکھنے کا بھی جواز نہیں مل رہا، تو لہٰذا ان ملزمان کی 10 ملزمان کی ضمانت جو ہے اس کو کنفرم کیا جاتا ہے. تو کہاں گیا آپ کا سارا نیریٹو؟ آپ نے جو اتنی بڑکے ماری تھی، آ کے 2 مہینے پریس کانفرنسز کی، اتنی زیادہ آپ نے پبلسٹی کی، اربوں روپیہ قوم کا لگایا اشتہار بازی میں، تو پھر لے کے آتے ہیں یہاں پر آپ کیوں آپ نے اتنی ہلکی قسم کی انویسٹیگیشن کی ہے؟ کیوں نہیں آپ کے جو پروسیکیوٹر تھے کوئی چیز پیش کر سکے؟ اور اتنی آسانی سے ملزمان نہ صرف ضمانت کے بعد رہا ہو گئے ہیں، بلکہ جو فیصلہ ہے اس میں تو کوئی آپ کا کیس بنا ہی نہیں ہے، اس کے وہ تو کوئی بلڈ ہی نہیں ہوا یہ کیس.
उड़ा के रख दिया अदालत ने ये सारा केस। तो आपका रोना धोना सिर्फ टीवी की हद तक था, इसका मतलब है आपके हाथ में तो कोई एविडेंस है ही नहीं उस तरीके का। तो ये है जो आपको हकीकत वाली खबरें पता चल रही हैं। ये खबर तो आपको टीवी पे मिलेगी भी नहीं, क्योंकि ये अगर इमरान खान के नैरेटिव को सपोर्ट कर रही है तो ऐसी कोई खबर तो वो आने ही नहीं देते। आजकल तो आप देख रहे हैं कि अपनी पार्टीज की जो पूरी इश्तिहारबाजी है हुकूमत चला रही है, हुकूमत के खर्चे पे, सरकारी खर्चे पे, हमारे टैक्स के पैसों पर, किस खुशी में भाई, और चला रहे हैं इतने लंबे इश्तिहार, इनको बुरा भला कहने के लिए, अपनी तारीफें करने के लिए। और अंदाजा आप लगा लें वो पैसा मेरा और आपका टैक्स का है, और ये वो मुल्क है जिसको बड़ी मुश्किल से डिफॉल्ट से बचाया गया IMF से कर्जे लेके, और इनके पास पैसे जाया करने के लिए इतने, हालांकि इन्हें पता है कि इनकी इन अरबों की इश्तिहारबाजी का कोई फायदा नहीं, 0/0। जो लोगों का तासुर है वो है, अपनी जगह पे कायम है, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। और लास्टली मैं आपको ये बता दूं कि इमरान खान साहब ने एक अहम फैसला ये भी किया है कि कोर कमेटी का जो अभी इनका एक आध दिन पहले इजलास हुआ था, उसमें ये तय किया गया है कि 14 अगस्त को एक बड़ा जलसा मुनक्किद किया जाएगा, और इस जलसे में इमरान खान साहब शरीक होंगे या खिताब करेंगे, और बहुत बड़े पैमाने पर इसकी जो है वो तैयारी की जाए। मेरा तो ख्याल है कि इसकी भी जरूरत नहीं है कि इन्हें कोई बड़ा लोगों को मोबिलाइज करना है या कुछ करना है। इतना ही बताएंगे इमरान खान साहब के भाई वहां फलां जगह पे आ रहा हूं तो लोग पहुंच जाएंगे, जिस तरह के इस वक्त सेंटीमेंट है। और ये बड़ा इंपॉर्टेंट जलसा इस लिहाज से होने वाला है क्योंकि काफी ब्रेक के बाद एक पॉलिटिकल एक्टिविटी PTI की तरफ से की जाएगी। खासतौर पर 9 मई के बाद ये पहली पॉलिटिकल एक्टिविटी होगी अगर 14 अगस्त को ये जलसा करने में कामयाब होते हैं। अव्वल तो मेरा अंदाजा है कि इसमें फिर से भरपूर कोशिशें रुकावट की डाली जाएंगी, कभी सिक्योरिटी की वजह से, कभी दफा 144 लगा देंगे, कभी कुछ करके इजाजत नहीं देंगे, कोशिश पूरी करेंगे कि वो कोई पावर शो इमरान खान को नहीं करने दें। लेकिन इन एनी केस अगर ये किसी भी तरह अदालतों से रिलीफ लेकर कोई अपने लिए ये फैसला करवाने में कामयाब हो जाते हैं कि जी हमें जलसा करना है, तो फिर उस सूरत में ये एक बहुत बड़ा पावर शो हो सकता है। लेकिन मैं अगेन इसमें बता दूं कि इसमें बहुत सारे इफ्स एंड बट्स हैं, क्योंकि उससे पहले 5 अगस्त है जिसमें इमरान खान साहब के खिलाफ फैसला भी आ सकता है, और इसके अलावा जो बाकी रुकावटें हायल हैं वो अपनी जगह मौजूद हैं। तो ये देखना होगा कि इन रुकावटों के बावजूद भी क्या PTI ये जलसा करने में कामयाब होती है। लेकिन अगर ये होती है और एक बड़ा कामयाब जलसा होता है तो ये एक तरह से आप समझ लें कि बिल्कुल नया जन्म होगा PTI का, और अगले इलेक्शन में जीत के लिए ये पहला संगे बुनियाद भी होगा। ये आप लिख लीजिए मेरी बात, क्योंकि जो आपका वोटर जो थोड़ा बहुत अगर कहीं खामोश भी बैठ गया है, या कोई अगर डर गया है, या कोई चुप हो गया, या कोई मायूस है, तो ये एकदम उसमें नई रूह फूंक देगा। और वो वोटर पहले ही जब भी मायूस होता है वो अपने लीडर को देखता है कि यार वो तो मायूस नहीं हो रहा, वो तो डर नहीं रहा, वो तो लड़ रहा है, वो तो इतने मुकदमों में पेश हो रहा है, वो अपनी कानूनी लड़ाई लड़ रहा है, तो उसके अंदर एक नया जज्बा आ जाता है। तो अब जब ये पॉलिटिकल एक्टिविटी अगर किसी तरह जनरेट हो जाती है तो फिर आप देखेंगे कि जो एक थोड़ी बहुत मायूसी है और जो एक फिजा बनाई जाती है हमारे यहाँ नाम नहाद तज्जियाकारों की तरफ से कि जी PTI तो माइनस हो जाएगी, तो बल्ले का निशान ही नहीं होगा, लोग तो आ नहीं सकेंगे, इनका तो कोई चांस ही नहीं है, वगैरह वगैरह की बातें करके एक माहौल जो बनाया जाता है, तो ये सारा माहौल ऑटोमेटिकली आपको टूटता हुआ नजर आएगा। मिलते हैं अगले वीलॉग में, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज।